اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وفطرته بلد كل ما يتعلق دوزه بات پڑھیے مبارکباد مستحق تمام مومنین تمام مسلمان اتنا خوبصورت جشن آپ ماشاءاللہ منا رہے ہو چند لمحات کی میری حاضری ہے قبول کرے ہو ساؤنڈ والے بھائی جتنے بھی بیٹھے ہیں جی اگر میری آواز سن رہے ہیں تو تھوڑا جنا تعاون کرن درد پا کر جانا ہے پیش کر اسی طرح اسی محبت اور اسی جذبے اسی مل کے بواز بلند ہو کے پاکستان میں آنا سارے بھائی پیش کر رہے صلی اللہ علیہ یا رسول پروانہ جنت لیے ڈھونڈے
فرشتے پروانہ جنت لیے ڈھونڈے گے فرشتے، دیکھیے گا کہ پروانہ جنت لیے ڈھونڈیں گے فرشتے اولاد پیغمبر پہ وفادار کہاں ہے، اولاد پیغمبر کے وفادار کہاں ہے، مل کے پڑھیں گے صلی اللہ فرما ہے، ان کی شرعی مجبوری کہ انہوں نے جس جہاز سے جانا ہے اس کا ٹائم قریب ہے، تو ناصر بھائی مولا کائنات باب العلم کے صدقے میں ان کے زور بیان میں اور مزید اضافہ فرمائے، یہ ان کی پہلی قسط تھی انشاءاللہ، جو ان کی آج خصوصی نعت ہے وہ آپ کی سماعتوں میں نظر جناب میر حسن صاحب کے بعد ہوگی۔ جناب میر حسن صاحب کے ساتھ ایک متصل دوست جناب کاشف جعفری بھائی تشریف لائے ہیں، ان کی پیشخانی کے لیے دو اشعار آپ کی سماعت کی نظر کروں گا، اور ان سے پھر بالکل متصل جناب میر حسن ایک مرتبہ خاندان تفضیل پر چھلکتی ہوئی صلوات بھیجیے۔ جلال حیدر کرار کے عکاس بیٹھے ہیں، پوری توجہ چاہوں گا، اس وقت منقبت کی دنیا کا بے تاج بادشاہ آپ کے درمیان تشریف فرما ہے، انشاءاللہ اوقات مقررہ پر ان کے ممبر ہونے جا رہا ہے۔ جلال حیدر کرار کے عکاس بیٹھے ہیں، جسے کہتے ہیں سب اہل حرم کی آس بیٹھے ہیں،
جلال حیدر کرار کے عکاس بیٹھے ہیں، جسے کہتے ہیں سب اہل حرم کی آس بیٹھے ہیں، منافق ڈر کے مارے فرش محفل پر نہیں آتا، اسے معلوم ہے اس فرش پہ عباس بیٹھے ہیں۔ جناب قاسم جعفری، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم یا علی مدد۔ میرے مخصوص ٹائم میں میرے استاد جناب قبلہ امین اعظم میر صاحب اور سجاد میر سجاد بھائی اور سید حسن زادی کی میرے سرپرستی میں صرف دو منٹ دوں گا۔ بھائی دیگر صلوات محمد والے محمد، ایک ربائی اور اس کے بعد ایک کلام۔ جب یوسف حسین کا پہلا جہاں میں نور، جب یوسف حسین کا پہلا جہاں میں نور، ہر ذلہ ذوق اشاہ ہوا دنیا کا مثل نور، تاریخیاں دی عرض مدینہ سے دور و دور، اکبر کا کائنات میں ایسے ہوا ظہور، گلزار اجالے شب کے اندھیروں پہ چھا گئے، اکبر نہیں رسول زمانے میں آ گئے۔ نام اصغر ہے میرا، میں علی کا ہوں علی، نام اصغر ہے میرا، میں علی کا ہوں علی، نام اصغر ہے میرا، میں علی کا ہوں علی، حرمرا تجھ کو بتاتا ہوں میں اوقات تیری، نام اصغر ہے میرا، میں علی کا ہوں علی، نام اصغر ہے میرا، میں علی کا ہوں علی، اور حشر سے پہلے سما حشر کا ہو جائے ابھی، زندگی موت کی آغوش میں سو جائے ابھی، بند کو دین کی تقدیر ہے مٹھی میں میری، نام اصغر ہے میرا، میں علی کا ہوں علی، نام اصغر ہے میرا، میں علی کا ہوں علی۔ اور سجاد بھائی آپ کی نظر میں شیئر کرتا ہوں، زور دادا کا دکھانے کی ضرورت کیا ہے، مجھ کو تلوار اٹھانے کی ضرورت کیا ہے، زور دادا کا دکھانے کی ضرورت کیا ہے، مجھ کو تلوار اٹھانے کی ضرورت کیا ہے، میں